کران یپن کلک میٹر توملہ دکھ تو توملہ ترکہ نفس یتس اس ظلم اس پہ ظلم ٹور ساس روپیے رات اخ غریب بران فیس پانچ ہت روپیے تم آڈس من مزور کر سیاست دان نئی آئی واد زان خدا بیس گور گرس تسلہ گمت ژے بہت اس لوگ ووٹ مگر اس تسلہ گمت ون آس رحم تو کر اس پہ رحم آس نئی تو تم طور کہین گر بہت ٹھولن کہین شوق ووٹ نیت گر بہت پہ زن اس گھر تمس اس تھوان دروازہ بند پہ وی باسان یہ بدلاؤ چینج خدائے بوجھ ان شاء اللہ رحمان ومیت ومیت تمہیں اور ونان خدایس دہس الیکشن گو تھی خوشی امی آز اہن یہ پہ خوشی مگر ون گھر خدا ون غریب ان رت توفیق دن اس کرو یت غریب پبلکس پہ رحم ظلم کرو نیا مے پیوان ریتس ترے ساس روپیے مے ٹوٹک یو اٹھن دہن پاور یوتھان فیس بھرم توتھان تروک نہ یلے یہ کتا ظلم تم دن تراب یہ کتا ظلم گورنر راج تم اس کی کران یہ آسان ژور گانن مز بہت یاشی پہ من گانن مز بہت ژور ٹھیل وٹ روپیے بچہ بوٹ تھے بھر ستن ثدہن پیڑن سب تھے روپیے وٹت اس کر ختم